मसीह यस्सु के कादर और जलाली नाम में आप सबको सलाम। आप देख रहे हैं होशना टीवी चैनल और मैं आपका होस्ट पास्टर ज़ीशान। प्रोग्राम शफायत में आपको खुशामदीद कहता हूँ। अजीज़ों, हम इस प्रोग्राम में बहुत से बाबरकत लोगों से आपकी मुलाकात करवाते हैं और उन्हीं में खुदा की खादमाएँ होती हैं, खादमीन होते हैं। और आज इस प्रोग्राम में हमारी एक बहन जो मसीह यस्सु में बतौर मुबशरा जेहलम में काम कर रही हैं और ITS एजुकेशन सेंटर में वो बाइबल की तालीम को भी हासिल कर रही हैं, वो यहाँ पर मौजूद हैं। तो मैं आपसे उनको मिलवाना चाहूँगा जो अरसा 10 साल से खुदावंद के काम को कर रही हैं और उनके वसीला से बहुत से ऐसे तजर्बात हो चुके हैं जो दूसरों की ज़िंदगी में शिफा और मौजज़ात का एक पहलू रखते हैं। तो मैं आपसे तारुफ़ करवाना चाहूँगा बहन किरण का। किरण इमरान, आपको होशना टीवी चैनल की तरफ से, प्रोग्राम शफायत में मेरी तरफ से और बिलखुसूस हमारे डायरेक्टर डेविड डीन साहब की तरफ से आपको खुशामदीद। थैंक यू पास्टर जी। आपको कैसा लगा हमारे प्रोग्राम में आके? बहुत अच्छा, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आप सबकी और होशना टेलीविज़न की शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मौका दिया कि मैं इस खिदमत को कर सकूँ। चले हम खुदा के कलाम से इसको शुरू करते हैं। आप कलाम को पढ़िए ताकि मैं दुआ करूं और इस सिलसिले को हम शुरू करें। हम खुदावन के पाक कलाम में से देखेंगे नहमिया की किताब, उसका पहला बाब और उसकी पहली से 6 आयत तक। नहमिया बिन हकलिया का कलाम। 20वें बरस किस्लियों के महीने में जब मैं कसरे सोसन में था तो ऐसा हुआ कि हनानी जो मेरे भाइयों में से एक है और चंद आदमी यहूदा से आए और मैंने उनसे उन यहूदियों के बारे में जो बच निकले थे और असीरों में से बाकी रहे थे और यरूशलेम के बारे में पूछा। उन्होंने मुझसे कहा कि वो बाकी लोग जो असीरी से छूट कर रसूबा में रहते हैं नहायत मुसीबत और ज़िल्लत में पड़े हैं और यरूशलेम की फसील टूटी हुई है और उसके फाटक आग से जले हुए हैं। जब मैंने ये बातें सुनी तो बैठकर रोने लगा और कई दिनों तक मातम करता रहा और रोज़ा रखा और आसमान के खुदा के हुजूर दुआ की और कहा, ए खुदावन, आसमान के खुदा, खुदाए अजीम व महीब, जो उनके साथ जो तुझसे मोहब्बत रखते और तेरे हुक्मों को मानते हैं अहदो फजल को कायम रखता है, मैं तेरी मिन्नत करता हूँ कि तू कान लगा और अपनी आंखें खुली रख ताकि तू अपने बंदा की उस दुआ को सुने जो मैं अब रात दिन तेरे हुजूर तेरे बंदों बनी इसराइल के लिए करता हूँ और बनी इसराइल की खताओं को जो हमने तेरे खिलाफ की मान लेता हूँ और मैं और मेरे आबाई खानदान दोनों ने गुनाह किया है। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आमीन। हम दुआ करेंगे। खुदा के दूस आसमानी बाप, हम तेरे हुजूर आते हैं, तेरी तमजीद करते हैं। यहाँ पर मौजूद तमाम तर सुनने वाले नाजरीन के लिए तेरी बरकत को चाहते हैं। मैं अपनी बहन के लिए, अपने लिए तेरे रूल को, उसकी रहनुमाई को चाहता हूँ ताकि जितना वक्त हम कलाम की गुफ्तगू में होशना टीवी चैनल पे गुजारें, खुदा बाप तेरा पाक रूह हमारी बड़ी रहनुमाई करे। ये सब कुछ मांगते यीशु मसीह के नाम से, आमीन। जी सिस्टर, आप इसके बारे में क्या इंटरप्रिटेशन शेयर करना चाहेंगी? जी पास्टर जी, हमने देखा कि कलाम मुकद्दस में बहुत से लोगों ने शफायत की, लेकिन आज हम जिसकी शफायत पर गौर करेंगे वो है नहमिया। आज हम नहमिया की शफायत के मुतालिक देखेंगे नहमिया की किताब में से कि नहमिया ने किस तरह से खुदावंद के हुजूर में शफायत की। तो हम यहाँ पर देखते हैं, जब हमने ये सारा सरमन पढ़ा तो हम यहाँ पर देखते हैं कि नहमिया जो था उसको जब अपने मुल्क के बारे में, अपने कौम के मुतालिक पता चला कि उसकी कौम बहुत दुख में है, बहुत मुसीबत में है और उसका शहर जो है वो तबाह हो चुका है, तो वो बहुत ज़्यादा गमगीन हुआ क्योंकि अपने मुल्क से बहुत ज़्यादा प्यार करता था, अपने लोगों से बहुत मोहब्बत करता था और उसके अंदर वो मोहब्बत ही थी जिसकी वजह से वो मातम करता रहा। यहाँ पर लिखा है कि वो अपने खुदावंद के हुजूर में मातम उसने किया, बहुत ज़्यादा रोया अपने खुदावंद के हुजूर, उसने रोज़ा रख कर खुदावंद के हुजूर में शफायत की। सबसे पहले वो खुदावंद के हुजूर में मातम किया उसने, यानी कि उसने सबसे पहले रो कर खुदावंद के हुजूर में शफायत की, वो बहुत ज़्यादा रोया। तो पास्टर जी, जो हमारा रोना होता है वो खुदावंद के हुजूर में बहुत मकबूल होता है क्योंकि हमारे आंसू जो हैं वो कभी रायगा नहीं जाते। खुदावंद हमारे आंसुओं की बहुत कदर करता है और कलाम मुकद्दस में लिखा है कि उसने हमारे आंसुओं को अपने मशकीज़ा में बंद करके रखा है, तो वो हमारे आंसुओं की बहुत कदर करता है। और जब हम रो कर खुदावंद के हुजूर में शफायत करते हैं तो पाकरू जो होता है वो हमारे साथ और ज़्यादा एक्टिव हो जाता है, क्योंकि हम देखते हैं कलाम मुकद्दस में हमने देखा है कि वो खुद पाकरू का यही स्टाइल है कि वो आहें भर भर कर हमारे लिए शफायत करता है। तो जब हम किसी के लिए रो कर शफायत करते हैं तो हम पाकरू के साथ इस तरह से
ایک ہو جاتے ہیں. Praise اور God. جب ہم اس طرح سے خداوند کے حضور میں آتے ہیں تو خداوند ضرور ہماری شفاعت کو قبول کرتا ہے اپنے حضور میں. اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے روزہ رکھا. ہم روزے کے متعلق دیکھتے ہیں. جو روزہ ہوتا ہے وہ خداوند کے ارادے کو بدل دیتا ہے. اگر خداوند نے کسی قوم کے لیے اس کو مارنے کا ارادہ کیا ہے تو اگر ہم روزہ رکھ کر اس خداوند کے حضور میں شفاعت کرتے ہیں تو خداوند اپنے ارادے کو بدل دیتا ہے. جس طرح ہم نینوا شہر کے متعلق دیکھتے ہیں کہ جب نینوا شہر کو تباہ کرنے کا خداوند کا ارادہ تھا تو جب انہوں نے اپنے لیے رو کر اور خداوند کے حضور میں روزہ رکھ کے خداوند کے حضور میں شفاعت کی تو خداوند کا ارادہ بدل گیا اور خداوند نے اس ملک کو تباہ نہیں کیا بلکہ اس کو بچا لیا. اور انہوں نے خداوند کے رحم کو اور خداوند کے فضل کو اپنی زندگیوں پر مانگا. اور اس طرح انہوں نے روزہ رکھ کر جب خداوند کے حضور میں شفاعت کی تو کیا ہوا کہ خداوند کا ارادہ بدل گیا. پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں آستر کے متعلق کہ جب آستر نے روزہ رکھا، آستر نے روزہ رکھ کر خداوند کے حضور میں شفاعت کی، اس کی قوم نے خداوند کے حضور میں روزہ رکھ کے شفاعت کی تو کیا ہوا کہ جو ہمارے دشمن ہوتے ہیں، جو ابلیس ہوتا ہے، جو ہم اس کی پلاننگ ہوتی ہے وہ ساری فیل ہو جاتی ہے. اگر ہم روزہ رکھ کر شفاعت کریں گے تو ایک تو ہم خدا کے ارادے کو بدل دیتے ہیں اور دوسرا ابلیس کی جو پلاننگ ہوتی ہے تو ہمارے دشمنوں کی جو پلاننگ ہوتی ہے، جو پھندا انہوں نے ہمارے لیے لگایا ہوتا ہے وہ اس میں خود ہی پھنس جاتے ہیں. جس طرح ہم نے آستر کی کتاب میں دیکھا، آستر کے متعلق کہ جب اس نے انٹرسیشن کی روزہ رکھ کے، بلکہ جو مردکی تھا وہ اس کو خداوند نے سرفراز کیا. تو اس طرح سے جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو خداوند کے حضور میں رو کے شفاعت کرتے ہیں تو خداوند جو ہے ہماری سنتا ہے. تو جب نہمیہ کو یہ سارا جو تھا وہ اس نے بڑا دکھ کیا، بڑا ماتم کیا، تو وہ اپنی قوم سے بہت زیادہ محبت کرتا تھا اور اسی محبت میں اس نے خداوند کے حضور میں رو کر اور خداوند کے حضور میں روزہ رکھ کر شفاعت کی. اور ہم دیکھتے ہیں کہ جب وہ بادشاہ کے حضور میں گیا تو اس کا دکھ اتنا بڑا تھا، وہ بہت زیادہ دکھی تھا اپنی قوم کے لیے، تو وہ اپنے دکھ کو چھپا نہیں تھا پا رہا. بعض اوقات ہم دکھی ہوتے ہیں لیکن ہم جو ہے اپنے آپ کو کور کر لیتے ہیں، لیکن اس کا دکھ اتنا بڑا تھا، اتنی اس کی محبت تھی اپنی قوم کے لیے کہ وہ اپنے دکھ کو چھپا نہیں پایا. جبکہ اگر ہم دیکھیں تو بادشاہ کے حضور میں کوئی اداس چہرہ لے کے نہیں تھا جا سکتا، کیونکہ بادشاہ جو تھا وہ اپنی انسلٹ فیل کرتا تھا کہ اگر کوئی اداس چہرہ اس کے سامنے لے کر جائے. تو وہ اسی طرح حالت میں بادشاہ کے حضور میں گیا اور جب بادشاہ نے اس سے پوچھا، بادشاہ نے اسے دیکھ کر ججمنٹ کر لیا کہ یہ جو ہے وہ اداس ہے. تو جب بادشاہ نے اس سے پوچھا کہ تو کیوں اداس ہے، نہمیہ 2 باب اور اس کی 4 آیت. بادشاہ نے مجھ سے فرمایا کس بات کے لیے تیری درخواست ہے؟ تب میں نے آسمان کے خدا سے دعا کی. ہم یہاں پر دیکھتے ہیں پاسٹر جی کہ یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ بادشاہ نے جب اس سے کہا کہ تیری کیا درخواست ہے تو اس نے بادشاہ کو بجائے بتانے کے پہلے اس نے پھر سے دوبارہ سے بادشاہوں کے بادشاہ خداوند کے حضور میں اپنی شفاعت کی. پھر اس نے خداوند کے حضور میں، کیونکہ نہمیہ جانتا تھا کہ بادشاہوں کے دل جو ہیں وہ خدا کے ہاتھ میں ہیں، اور پھر سے اس نے بادشاہ کو پہلے بتانے سے پہلے اس نے پھر سے خداوند سے شفاعت کی. اور پھر جب اس نے خداوند سے شفاعت کی تو پھر اس نے بادشاہ کو اپنا سارا جو مسئلہ تھا، جو اس کی ملک میں جو مسائل چل رہے تھے وہ اس نے بادشاہ سے جب شیئر کیے. بادشاہ نے اس سے پوچھا کہ تیری کیا درخواست ہے. تو پھر جب اس نے شفاعت کرنے کے بعد، پھر سے خداوند کے حضور میں شفاعت کرنے کے بعد بادشاہ کو یہ بتایا کہ اس کے ملک میں کتنے زیادہ وہ جو ہے مشکلات ہیں، اس کی قوم بڑی بری حالت میں ہے اور اس وجہ سے وہ بہت زیادہ غمگین ہے. تو اس کی اس دعا سے، اس کی اس شفاعت سے خداوند نے بادشاہ کے دل کو نہمیہ کے لیے کھول دیا، اس کے لیے بادشاہ کے ذہن کو کھول دیا. اور بادشاہ نے نہ صرف اسے اجازت دی کہ وہ اپنے ملک میں جا کے، اپنے شہر میں جا کے اپنے شہر کو تعمیر کروائے، بلکہ اس کی شفاعت کے وسیلہ سے یہ ممکن ہو پایا کہ بادشاہ نے اسے مددگار کے طور پر لوگ بھی دیے تاکہ وہ جا کر اس کی مدد کر سکیں. اور اگر ہم نہمیہ کی پوری کتاب کو ریڈ کریں تو اس میں ہمیں ملتا ہے کہ اس کی زندگی میں بہت زیادہ رکاوٹیں آئیں، بہت زیادہ مشکلات آئیں، لیکن نہمیہ جو تھا وہ خداوند کے زندہ خداوند کے ہاتھوں کے نیچے تھا، تو اس وجہ سے اس کو سرفرازی ملتی گئی اور اس نے اپنے ملک کو، اپنے قوم کو دوبارہ سے بحال کیا اور اس کا ملک جو ہے وہ تعمیر ہو سکا. پریز لارڈ، پریز لارڈ. بڑی شکر گزاری کی بات ہے آپ کی گفتگو سے. جو چیز مجھے سیکھنے کو مل رہی ہے اس میں، اور میں جو ناظرین سے بھی چاہوں گا کہ وہ غور کریں، کہ یہاں پر نہمیہ جو ہے جب شفاعت کرتا ہے تو عام طور پہ انسان ہوتے ہوئے انسانوں کی طرف دیکھتا ہے، پر جو انٹرسیسر ہے
وہ خدا کی طرف دیکھتا ہے۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ موسیٰ بڑا زبردست شفایتی تھا، تو جب پیچھے فرعون کی فوج تھی اور آگے سمندر تھا، آگے جاتے تو وہ ڈوب کے مرتے ہیں، پیچھے جاتے تو تلوار سے مرتے ہیں، تو اس وقت موسیٰ نے ان کو بتایا کہ چپ چاپ کھڑے ہو کے خدا کی نجات کے کام کو دیکھو، خدا کی طرف توجہ کر لو۔ اور جب انہوں نے خدا کی طرف دیکھا تو کلام مقدس میں لکھا ہے خدا نے سمندر کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا۔ تو سسٹر جی، آپ کی گفتگو سے یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ نہمیہ جانتا تھا کہ ہماری اس مشکل میں سے اور ان مشکلات میں سے جو آگے پیچھے سے ہمیں گھیرے ہوئے ہیں، ان میں سے اگر کوئی راستے پیدا کر سکتا ہے تو وہ خدا ہے۔ جی اور آپ یہ بھی بتانا چاہتی ہیں کہ نہ صرف خدا ہے بلکہ اس کو پتا تھا کہ ہم کس طرح سے خدا کی اس فیور کو لے سکتے ہیں، اور اس فیور کا نام انٹرسیشن ہے۔ جی پریز لارڈ، یہ بڑی شکر گزاری کی بات ہے۔ تو ناظرین، میں آپ کو پھر سے ایک بات بتاتا چلا جاؤں کہ جب آپ انٹرسیشن کرتے ہیں تو آپ بادشاہوں کے بادشاہ کے پاس آ جاتے ہیں، جیسے کہ نہمیہ آ گیا۔ اور ہماری اس گفتگو کے سلسلے میں جیسے ہی ہم مزید آگے بڑھتے چلے جائیں گے تو آگے جا کے آپ کو پتہ چلے گا کہ بادشاہوں کے بادشاہ کے پاس آ کر اس کی زندگی میں کیا خداوند کا جلال ظاہر ہوا۔ پر میں آپ کو اس سے پہلے کہ مزید آگے لے کے جاؤں، دیکھتے رہیے ہوشنا ٹی وی چینل۔ ملتے ہیں بریک کے بعد۔